ہرا گنبد جو دیکھو گے زمانہ بھول جاؤ. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ سبز گنبد. الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیکم یا نبی اللہ, الصلاۃ والسلام علیکم یا نور اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ یا سید المرسلین. انج مسجد نبوی دی ہر چیز بڑی سونی, انج مسجد نبوی دی ہر چیز بڑی سونی, پر جڑا روز نال جڑیا مینار بڑا سونا, جڑا روز نال جڑیا مینار بڑا سونا. سرکار جیا سونا آیا ہے نا آئے, رب نے بنایا ہے نا رب نے بنایا ہے. صلی اللہ علیہ وسلم. تمام میرے جتنے یوٹیوب کے فرینڈ ہیں, ویورس ہیں, سب کی طرف سے میں سلام پیش کرتا ہوں. پاک جات قبول و منظور فرمائے, آقا پاک قبول و منظور فرمائے, سب کی جلد سے جلد حاضری ہو جی, میری دعا ہے جی. دین پاک کا سبز گنبد کے سامنے بہت ہی پرنور منظر. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ, دل تو کرتا ہے کہ ادھر ہی کھڑے رہیں, ویڈیو بناتے رہیں اور آپ کو دکھاتے رہیں. سامنے جالیاں نظر آ رہی ہیں روزے پاک کی. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد, اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی محمد, یا سید المرسلین سلام و آپ پر ہے آمنا کے بعد, سلام و آپ پر ہے حسنین کے نانا, سلام و آپ پر سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ محمد النبی الامی وعلیٰ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. اوکے جی ویورس, پھر ملیں گے انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ. السلام علیکم.